बात होगी अब भारत की, बिल्कुल हम खामोशी हो जाते हैं सर भारत के मामले पर, सब जानते बूझते आंखें बंद किए बैठे रहते हैं यूनुस साहब हम लोग। इंडिया आज तो बहुत मजबूत है, इंडिया आज तो किसी की बात नहीं सुनता। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कैदियों की फहरिस्तों का तबादला। इंडिया आज तो हर एक को इग्नोर कर देता है। ये चीजें जो हैं सबूत के साथ बहुत सारी जगहों पर, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पर पूरी दुनिया के सामने रख चुके हैं। भारत और पाकिस्तान हर साल न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस जो हैं उनकी लिस्ट एक्सचेंज करता है। आज भी यकम जो 1 जनवरी 2025 जो है, दोनों मुल्कों ने थ्रू देयर डिप्लोमेटिक चैनल्स दिल्ली और इस्लामाबाद के अंदर न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस फैसिलिटीज जो कि दो भारत और पाकिस्तान में है उसकी लिस्ट एक्सचेंज की है कि हमारी इस पर पॉलिसी आखिर है क्या। कुछ अरसे के बाद जब कहीं ना कहीं से ऐसी कोई बात हो रही होती है या भारत के साथ हमारी कहीं कोई अनबन हो जाती है या इस तरह किसी इंटरनेशनल मीडिया पर ये बात रिपोर्ट हो जाती है, तब हम सब अचानक से जागते हैं और कहते हैं जी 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 जी। ये बेसिकली एक एग्रीमेंट है ऑन द प्रोहिबिशन ऑफ अटैक अगेंस्ट न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस एंड फैसिलिटीज बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। ये दोनों मुल्कों ने एग्रीमेंट किया हुआ है। इस एग्रीमेंट की बुनियाद के ऊपर, और ये एग्रीमेंट 31 दिसंबर 1988 में साइन हुआ and it entered in force on 27th January 1991. हेलो दोस्तों, नमस्कार। राज न्यूज एमपी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों भारत को हमेशा न्यूक्लियर बम की धमकी देने वाले पाकिस्तान को 2025 में एक बड़ा झटका लगा है। हर साल की तरह भारत और पाकिस्तान अपने एटमी ठिकाने और न्यूक्लियर वेपन की लिस्ट एक दूसरे से साझा करते हैं, ताकि यदि कभी भारत और पाकिस्तान में कोई युद्ध हो तो गलती से भी कभी कोई बम एक दूसरे के न्यूक्लियर ठिकाने या न्यूक्लियर बम के ऊपर ना गिर सके, जिससे एटमी युद्ध से बचा जा सके। दोस्तों सालों से भारत से ज्यादा बम होने की वजह से भारत को पाव किलो के बमों की धमकी देने वाले पाकिस्तान की आज भारत के न्यूक्लियर वेपन की लिस्ट देख बुरी तरह फट गई है। पाकिस्तानी मीडिया का तो लाइव टीवी पर इस बात पर चीख कर दम निकला जा रहा है कि भारत इतना आगे कब और कैसे निकल गया। दोस्तों साल 2025 में पाकिस्तान के पास 170 न्यूक्लियर वेपन हैं, तो वहीं हमेशा पाकिस्तान से कम न्यूक्लियर रखने वाले भारत के पास आज 2025 में 172 न्यूक्लियर बम हैं। भारत की जल, थल और वायु सेना में एक के बाद एक बढ़ती ताकत और वहीं विदेश नीति में भारत की पकड़ देख पाक मीडिया बुरी तरह बौखलाया हुआ है। पाक मीडिया का साफ कहना है कि ये वो भारत नहीं जो पहले हमेशा दबाव में रहता था। आज भारत ना तो किसी से दबता है और ना ही किसी की सुनता है। तो दोस्तों आइए देखते हैं 2025 में भारत और पाकिस्तानी मीडिया की एक और लेटेस्ट वीडियो। भारत ने पाकिस्तान में जो कुछ किया है दुरुस्त किया है, उसको करना चाहिए। वो हमारा दुश्मन है, हम उसके मुकाबले में क्या कर रहे हैं। देखें, हम जब दहशतगर्दी को दहशतगर्दी के तौर पर डील करेंगे और असल दहशतगर्दों को पकड़ेंगे, हम सियासी शिद्दत पसंदी को, मसलकी शिद्दत पसंदी को, मजहबी शिद्दत पसंदी को अलग करें, दहशतगर्दी को अलग करें। जब इनको मिक्स करेंगे तो फिर अपनी खराबी पैदा करेंगे। आप जितने इंडियन दहशतगर्द हैं उसके लिए एक खुसूसी तौर पे टेररिस्ट का आप कानून, एक बच्चा जाता है जिसका बाजू ही नहीं है और उसको गलेल पकड़ी, आप टेररिस्ट कोर्ट में उसको ले जाते हो, उसमें और जो आके तांबा को मार गया और हाफिज सईद साहब के घर के बाहर जो बारूद रख गया है, आप उसमें वही दहशतगर्दी की आपने दफा लगाई। अब फर्क खत्म है। दहशतगर्द के खिलाफ सिर्फ दहशतगर्दी की लगाएं, सियासी शिद्दत पसंदी, मसलकी शिद्दत पसंदी, मजहबी शिद्दत, वो भी काबिल मुजम्मत है, लेकिन दहशतगर्दी को अलग करो। आपने तो दहशतगर्दी का खाना ही खाली कर दिया। वो किसी और पे दहशतगर्दी का जो लेबल लगाने के लिए आपने कहा जी ये क्या है जी, ये फलां है जी। आपने उनको एक मजहबी हवाले से रंग दे दिया कि जनाब ये खारजी है और फलान है। और ये आप दहशतगर्द को दहशतगर्द कहें, ये लफ्ज है और हर कौम का हर आदमी उनसे नफरत करेगा। भारत को करना चाहिए हमारा। आपने क्या किया जब मियां नवाज शरीफ साहब उनसे ताल्लुकात बना रखे, आप कारगिल के चढ़ दौड़े और उसके बाद परवेज मुशर्रफ साहब ने सीबीएम के तहत हर आदमी को रोक दिया। जो भारत में कश्मीरियों की मदद करे वो सैकड़ों लोग नजरबंद है। तो सवाल ये पैदा होता है कि इंडिया और पाकिस्तान ये लिस्ट जो है वो क्यों एक्सचेंज करते हैं। क्या इंडिया और पाकिस्तान के हवाले से कोई एक दूसरे को शकुक व शुबहात है? वजह क्या है? ऐसी क्या चीज़ है? आपको याद होगा कि रिसेंटली इंडिया ने एक मिसाइल छोड़ा जो पाकिस्तान के एक इलाके में आके लगा, तो उसके बाद उससे तासुर ये जाता है कि शायद इंडिया ने गलती से लगाया, फेंका हो।
یہ بھی تاثر جاتا ہے کہ بس جو ہونا تھا ہو گیا. لیکن اس کی ایک ہسٹری ہے. یہ جو ایگریمنٹ ہے آن دا پروہیبیشن آف اٹیک اگینسٹ نیوکلیئر انسٹالیشنز اینڈ فیسلٹیز، جس کا میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جو سائن ہوا تھا، ٹھیک ہے جی، اس وقت بھارت کی جو پرائم منسٹر جو تھے راجیو گاندھی صاحب، اور پرائم منسٹر پاکستان میں بینظیر بھٹو صاحب، ٹھیک ہے جی، ان دونوں نے یہ سائن کیے، ٹریٹی کی، اور انہوں نے کہا جی کہ ہم دونوں کی جو کاپیز ہیں انڈیا اور پاکستان میں موجود ہیں. اس کی کچھ بیک گراؤنڈ سچویشن تھی. 1986 کے اندر انڈین فوج نے میسو ایکسرسائزز کی تھی بریسٹ ایکس کے نام پہ، جس سے یہ تاثر گیا، خوف آیا کہ انڈیا جو ہے وہ نیوکلیئر انسٹالیشنز پہ حملے کرنے والا ہے. اور دونوں ملک جو ہیں اس وقت سے یہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی. اچھا، میں آپ کو تھوڑی سی اس کی جو ہے وہ بیک گراؤنڈ بتاتا ہوں. یہ جو بریسٹ ایکسرسائزز ہیں 19 یہ جو بات کی جا رہی ہے 86 87 اس ایریا کے اندر، انڈیا جب ایکسرسائز کر رہا تھا تو انڈیا کا جو بیسک پرپس تھا وہ یہ تھا کہ پاکستان کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا جائے. اور جو پاکستان جو سب سے تھن ایریا، اگر پاکستان کی آپ جغرافی دیکھیں تو آپ کو سینٹر میں یہ جو بہاول پور کا علاقہ ہے، رحیم یار خان کا، جہاں سے پاکستان کی وہ ٹیریٹری جہاں سے سندھ شروع ہوتا ہے آلموسٹ، وہ علاقہ تھوڑا سا تھن ہے. تو انہوں نے کہا کہ اگر ہمارے ٹینک چلیں انڈیا سائڈ سے اور وہ چل کے پاکستان کو سارے کو بھی کراس کر دیں تو اتنا ہی تھن ہے کہ شاید ان کو اپنے ٹینکوں میں پیٹرول بھی نہیں ڈالنا پڑے گا، ڈیزل بھی نہیں ڈالنا پڑے گا، تیل بھی نہیں ڈالنا پڑے گا. تو انہوں نے سوچا کہ ہم یہ کریں. اچھا، اتنے بڑے پیمانے پہ یہ میسو ایکسرسائزز ہوئیں. اس کی پھر ایک ہسٹری یہ بنی کہ ابھی بھی موجود ہیں ایک صحافی ٹرن پولیٹیشین سینیٹر مشاہد حسین صاحب. وہ اس وقت صحافی تھے دا مسلم اخبار کے. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے انٹرویو کیا. انٹرویو کس کا کیا؟ انٹرویو کیا انہوں نے اس دور کے جو پاکستان کے نیوکلیئر سائنٹسٹ تھے، جو ان سارے چیزوں کو دیکھ رہے تھے، عبد القدیر خان. اس وقت پاکستان کے پاس ابھی نیوکلیئر کیپیبلٹی موجود نہیں تھی، لیکن پاکستان نے نیوکلیئر بلف کھیلا. اور وہ بلف یہ تھا اس انٹرویو میں. اچھا ہاں، ایسے نہیں تھا. اٹ واز مشاہد حسین سید فرام پاکستان اینڈ دیر واز اے جرنلسٹ ان انڈیا، ہز نیم واز کلدیپ نیر صاحب. کلدیپ نیر جو تھے وہ انڈین جرنلسٹ ہیں. کچھ عرصہ پہلے وہ فوت ہو گئے ہیں، بڑے منجے ہوئے اور بڑے آپ سمجھ لیں کہ جسے کہتے ہیں نا سمجھدار جرنلسٹ تھے. ان دونوں نے انٹرویوز کیے اور اس انٹرویو کے اندر یہ فیصلہ ہوا اور یہ بتایا گیا کہ جی پاکستان کے پاس نیوکلیئر ویپنز ہیں، اور اگر انڈیا جو ہے یہ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو ہم نیوکلیئر ویپن جو ہے وہ چلا دیں گے، ٹیسٹ کر دیں گے. کچھ اس طرح کا پاکستان نے اس وقت یہ کہا. اس چیز کو دیکھ کے انڈینز گاٹ سیریس. انہوں نے کہا کہ یہ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے لیے مشکل پیدا ہو جائے. سو اس لیے اس کو کہا جاتا ہے نیوکلیئر بلف. یہ ایک نیوکلیئر بلف تھا جو انہوں نے کھیلا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ سچویشن ایسے بنی کہ انڈیا کو تھوڑا سا پیچھے چلے گئے. ٹھیک ہے جی. اور انہوں نے they didn't do anything in that way. انہوں نے بس وہ جسے کہتے ہیں نا کہ محسوس یہ کیا کہ اگر کچھ ایسا چیز ہو گئی تو شاید ہمارے کنٹرول میں نہ رہے. اور اس وقت یہ تھا کہ انڈیا کے اوپر ایک پریشر بھی ہوتا تھا، انٹرنیشنل پریشر ہوتا تھا. انڈیا آج تو بہت مضبوط ہے. انڈیا آج تو کسی کی بات نہیں سنتا. انڈیا آج تو ہر ایک کو اگنور کر دیتا ہے. لیکن اس وقت پوزیشن اور تھی. اس وقت پوزیشن یہ تھی کہ جو انڈین جو لیڈرشپ ہے وہ بھی اتنی ہی ٹینشن میں تھی شاید کہ جتنا پاکستان ہوتا ہو. سو دیٹ واز اے میسج. یہ میسج تھا کہ پھر ایسا کچھ نہیں ہوا، اور جس کی وجہ سے جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ایک دونوں سائڈز نے اپنی پوزیشنز کلیئر کی. اب پاکستان جو ہے اس وقت اس نے نیوکلیئر بلف کھیلا اور وہ پیچھے چلے گئے. وہ
پیچھے چلے گئے, اور پیچھے اس طرح چلے گئے کہ انہوں نے یہ محسوس کیا کہ جو وہ جیسا کہتے ہیں نا کہ یار اگر ہم نے یہ کام کیا تو یہ بریسٹیک ایکسرسائزز کو ہم نے پاکستان کو کہیں بیچ میں حملہ کرنے کی کوشش کی, کاٹنے کی کوشش کی, تو کہ نیوکلیر جنگ نہ شروع ہو جائے. خیر یہ ایک پاکستان کا جیسے میں نے کہا نا ایک نیوکلیر بلف تھا جو کام کر گیا. اور کہتے ہیں کہ اس وقت جو مجھے یاد ہے کہ اس وقت پاکستان کے جو نیوکلیر جو فیسلٹیز تھیں وہ ابھی اس قابل نہیں تھی کہ ہم نے اس یورینیم کو ہم ویپن جو اس کو انریچ اتنا نہیں کیا تھا کہ اس سے وہ نیوکلیر ویپنز بن جاتا, لیکن پاکستان کے پاس سفیشینٹ چیزیں موجود تھیں, ٹیکنالوجی موجود تھی. بہرحال یہ ہوتا ہے. اور پھر سے جب پاکستان اور بھارت نے کہا کہ جی ٹھیک ہے ہم ایسے کرتے ہیں کہ ہم ایک ایگریمنٹ کر لیتے ہیں کہ ہم ایکسرسائزز کریں گے تو ہمیں پریشانی نہیں ہوگی, آپ ایکسرسائزز کریں گے تو آپ کو پریشانی نہیں ہوگی. سو یہ ایک ایگریمنٹ چلا آ رہا ہے. اس ایگریمنٹ کو دونوں ملک جو ہیں وہ آنر کرتے ہیں, رسپیکٹ کرتے ہیں, اس کے ٹیک کیئر کرتے ہیں, اور اس ایگریمنٹ کو ابھی تک آنر کیا گیا. یہی وجہ ہے کہ 34 ایئرز ہو گئے. اور میرا خیال ہے کہ یہ جو سی بی ایمز ہیں, نیوکلیر سی بی ایمز, یہ جاری رہنے چاہیے. دیکھیں بھارت اور پاکستان دونوں ممالک آج تک کی ڈیٹ میں کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی کہ بھارت نے کسی پاکستان کی نیوکلیر انسٹالیشن پہ حملہ کیا ہو, ہم نے بھارت کی کسی نیوکلیر انسٹالیشن پہ حملہ کیا ہو. سو ہم دونوں ملکوں نے بڑی کیئرفلی, اچھے انداز سے, بڑے سمجھدار, پڑھے لکھے انداز کے ساتھ اس چیز کو ایڈریس کیا کہ بھائی صاحب جو بھی ہو جیسے بھی ہو یہ نیوکلیر والی چیز میں مذاق کوئی نہیں چلے گا, کیونکہ اگر نیوکلیر میں مذاق ہو گیا تو پھر ہر چیز ہی جو ہے وہ اڑ جائے گی.